بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ بارشوں کا موجودہ سلسلہ ملک سے ختم ہو چکا، تاہم اگلے 2 سے 3 روز چترال، دیر سوات، کشمیر جی بی میں مطلع جزوی ابرود رہنے کے علاوہ کوٹ سلیمان سے منسلک بلوچستان اور مغربی پنجاب کے اکا دکا علاقوں میں گرج چمک کے بادل بننے اور بارش کا امکان بن سکتا ہے، جبکہ آنے والے 3 سے 4 روز کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں درجہ حرارت میں اضافہ ہوگا۔ دھوپ کی شدت بھی کافی تیز ہوگی، مگر 26-27 اپریل سے ملک کے بالائی وسطی علاقوں سمیت بلوچستان کے جنوبی ساحلی علاقوں میں کہیں کہیں بارشیں شروع ہو جائیں گی، جو کہ 28 اپریل سے شدت اختیار کریں گی اور 5 مئی تک کوئٹہ، یوب، بارکھان سمیت بلوچستان کے تمام علاقوں، پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے 100% علاقوں، لاہور، اسلام آباد، ملتان، فیصل آباد، بہاولپور، رحیم یار خان سمیت پنجاب کے تمام علاقوں اور کراچی، حیدرآباد، سکھر سمیت سندھ بھر میں شدید، بعض علاقوں میں موسلادھار بارشوں کا سبب بنیں گے۔ یاد رہے کہ آنے والے مغربی سلسلوں کو پری مونسون ہواؤں کی سپورٹ بھی حاصل ہوگی، جس کی وجہ سے شدید ژالہ باری، آسمانی بجلیاں گرنے اور شدید موسمی صورتحال کا بھی امکان رہے گا، اس لیے کسان اور شہری محتاط رہیں۔